من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین کیا حال ہے؟ تو سن ٹھیک ہو؟ صحت بھی ٹھیک ہے؟ امید کرنا کہ بالکل خیر و عافیت نال ہو. سوتے اللہ تعالی نے حفظ و امان جو سوتے اللہ تعالی نے ذات ہمیشہ تسا کی اپنی حفظ و امان وچ رکھے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی نے ذات کی منظور ہے تے جلیا جمعۃ المبارک ادا کرنے واسطے خادم آباد جامع مسجد فیض الاسلام وچ تے انشاءاللہ تعالی ملنے اوتھے. انشاءاللہ بیان بھی ہو سی تے ویو بھی تساں تک سیاں بازارے نے بھی تے ملاقاتاں بھی ہو سن انشاءاللہ تعالیٰ دی. اگر چینل تے نویں ہو تو چینل ضرور سبسکرائب کرو, ویڈیو لائک کرو, شیئر کرو, کمنٹ کر کے سوتا ویڈیو کیجی لگی. جڑے گھنٹی نے نشان ہے اساں ضرور جڑا نا پریس کرنا تاکہ ایڈی ہر آنے والی نویں ویڈیو نوٹیفیکیشن سب تو پہلے تر کو پہنچے. جزاک اللہ خیرا. جی ناظرین پہنچ گئے ہیں جامع مسجد فیض الاسلام. ماشاء اللہ بیان شروع ہوئے تو سننے پہ ہو سامنے تک ہی سکنے ہو مینار نے اگر قریب کری سکے تو ایک بچہ کھلوتا ہے وہ مینار کے ٹاپ پہ ایسے ہوتے تھے جو شب و روز وہاں پر گزارا کرتے تھے. آپ رحمت اللہ علیہ ان سے پوچھا کرتے تھے کہ آپ کے والد کدھر ہے, والدہ کدھر ہے, انہیں بھی کوئی پوچھنے والا گھر میں ہے یا نہیں. مسجد شریف نے فرانٹ تو گھر میں ہے یا نہیں, آپ کی مسجد ہے, آپ ادھر بھی جا کے نمازیں پڑھتے ہیں یا نہیں, ادھر ہی دور لگائے رہتے ہیں. آپ فرمایا کرتے تھے اپنے والدین کی خدمت کرو, پھر اپنے پیر خانے پر آؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے گا. اپنے بارگاہ میں ہماری حاضری نہ لگ جایا کرتی تھی, تب تک درار و خیرات وظیفہ ختم نہ کیا کرتے تھے. پھر آج اسی مثال کے طور پر ہم نے ابھی ہم بھی بوڑھے ہو چکے ہیں, ہماری فکیری بھی بوڑھی ہو چکی ہے. آج اسی مثال آپ کے اندر کر پڑی ہوئی تھی, کوئی غرور تکبر کوئی ہٹو بچوں کا شور نہیں ہوتا تھا. آج ایک سو فارغ پر اور یہ جناب مشکلات ہیں, کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ کدھر سے ہے کدھر سے جا رہا ہے. جہاں عام مخلوق بیٹھی ہوتی ہے وہاں پر کتاب سارے آپ جا کر بیٹھ جاتے ہیں اور سب نے کا ذکر بھی وہاں پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں. آج اسی ساری آپ کی زندگی کا ماحول رہا مسجد کے ساتھ محبت پیار اس کی آباد کاری میں آپ اور آج امت مسلمہ کیا کرتے تھے کہ اپنے والدین کی خدمت کریں. کوئی شخص روزی کی تنگی کے وجہ سے گزارش کے ساتھ میری روزی میں تنگی ہے تو آپ نے اسے بتایا کرتے تھے کہ قرآن مجید کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر لے اور اپنے والدین کی خدمت صبح روز کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے روزی میں مصرف عطا فرما دے گا. یعنی کون ہے جو آج کی اس پرفتن دور میں ایسے تبدیل کر رہا ہے جیسے انسان ہر فرد کے لیے فائدہ مند ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس فیض کو جاری و ساری رکھتے ہوئے دیکھیں کہ آج مساجد میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. آج بھی بار بار کو پوچھتے ہیں تیری عبادت ہے پورا کے لیے راز کدھر ہے, تو آپ نے پورا ہے آپ مسجد میں ہی آپ نے ساری زندگی بسر کر دی. آج یہ اگر کسی چیز پر زور دیا تو وہ اللہ تعالیٰ نے مسجد پر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی حقیقی معنوں میں دین سمجھ کر ہمیں نہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے گی. اور اللہ کاملی اللہ تعالیٰ و تعالیٰ سے کامل ولی ہے, اللہ ہمیں ان کی صحبت اور نسبت عطا فرمائے. جس جس بندے نے جہاں بھی بیٹھ کر
شریعت کی خبر دی کم سے کم سات روزے کا سامان یہ ہے شریعت کی خبر دی کی جائے نماز صدقہ فطر کو کوئی بات یہی ایک طرح کا مقصد ہے اللہ ہمیں اپنے اپنے جہاں جہاں ہم بیٹھ رہے ہیں اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو بلکہ یہ کعبہ کی نسبت کو سنتر سے بڑا مان فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس فکر دور میں جہاں طرح طرح کے فکروں چل رہے ہیں وہاں ہمارے ایمان کی اللہ حفاظت فرمائے اور ہمارا ساتھ تمام ایمان کو زیادہ بار فرمائے بارک اللہ تعالیٰ الحمدللہ رب العالمین کچرا مال آنے یار پیاز ساڑھے تر سو روپئے تھڑی ہے چنگا موٹا پیاز ہے پیاز نے جڑا یار بارہ سو تک گئے تیرہ سو تک پندرہ سو بیچے نے انہوں نے ہوں کتنے نے جی ساڑھے تر سو روپئے یہ بازار نے ریٹ نے خادم آباد نے خادم آباد بازار نے ریٹ تو خیر تصا نہ پوچھ سکنے حبیب سامنے کھلوتا وہ پتہ نہیں کس طرح بیچنے اس نے بھائی آئے ڈوٹی آلو بیچنے واسطے ٹھیک ہے بھائی شکریہ